جی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. اچھا یہ ڈیوٹی سے ہم لوگ آئے ہیں، یہ دیکھیں ڈیوٹی سے آ کے ہانڈی بنانی پڑتی ہے. 7 بجے ڈیوٹی سے چھٹی کی ہے اور ابھی آ کے ہانڈی رکھی ہوئی ہے. ابھی یہ آپ کو بتائیں گے، یہ دیکھیں چیک کریں آپ، تیار ہو رہی ہے. یہاں پہ دال بوائل ہو رہی ہے اور ایک سائڈ میں جو ہے نا وہ مسالہ تیار ہو رہا ہے. ماش دال ہے، دال تیار ہو جائے گی اور ساتھ ہی مسالہ بھی تیار ہو جائے گا. کچی ہے ابھی تک، چیک کریں. مسالہ تیار ہو رہا ہے ساتھ ساتھ میں. تو یہ دبئی کے جو ہے نا بندہ سالن کا بھی کاریگر بن جاتا ہے کھانا شانا بنانے کے لیے، کیا اسے کہتے ہیں فش شیف بن جاتا ہے. اور بس یہ چیک کریں جی ویو دبئی، چیک کریں جی یہ آپ کی ریڈی ہو چکی ہے فیورٹ دال ماش. دال ماش یہ بوائل ہو کے ریڈی ہو چکی ہے، چیک کریں. اور یہ بس اس کو ہم لوگ مسالہ بھی تیار ہو چکا ہے، بس یہ چیک کریں مسالہ بھی انشاءاللہ. بس تھوڑا سا بھی نہیں فرق رہ گیا، ریڈی ہوتا ہے تو پھر اس میں دال وغیرہ ڈال دیں گے. اس میں پیاز تھوڑا سا کم ڈالیں گے، ٹماٹر اس میں زیادہ ڈال دیں گے، کیونکہ یہ اس کا ذائقہ سارا ٹماٹر ماٹر بہت ہی کمال کا ذائقہ بنتا ہے. ابھی 4 ٹماٹر کم از کم بڑے سائز کے 4 ٹماٹر ڈالیں، لہسن ادرک کا پیسٹ اور پھر باقی مسالے وغیرہ اپنی مرضی کے ڈال دیں. آئل بھی اس میں زیادہ ڈالنا پڑتا ہے، کہ دیکھ رہے ہیں آئل اس میں زیادہ، کیونکہ یہ دال جو ہے نا آئل زیادہ کھینچی ہے. اس میں دال جیسے ڈالیں گے یہ آئل وغیرہ جو ہے نا بالکل خشک ہو جائے گا. اس پہ یہ محنت ہے، ساری محنت ہوتی ہے مسالے کے اوپر. جتنا جو ہے نا مسالے کو بھونیں گے، مسالوں سے ٹیسٹ نہیں آتا، صرف ٹیسٹ آتا ہے آلو پہ محنت کرنے سے. جتنی زیادہ اس کو جو ہے نا وہ بھونے لیے اتنی زیادہ مزے کی بنے. بالکل کالی مرچیں ڈالی ہوئی ہیں، زیادہ کالی مرچیں میں بناتے ہیں ہم لوگ، کالی مرچیں ڈالی ہیں. ریڈ چلی کا کام جوتے ہیں، کالی مرچیں گرین چلی ان میں جو ہے نا زیادہ کمال کی بنے گی. گرمی بہت ہے، ٹمپریچر بھی بڑا ہائی ہے، تو ابھی بھی اس ٹائم پہ ابھی 8:30 ہو چکے ہیں یہاں پہ، اور موسم جو ہے نا پھر بھی ابھی گرم ہے. ابھی پھر بھی بہت جو ہے نا وہ گرمی کی شدت ہے. چیک کریں ویو، ماشاء اللہ ویو ہماری جو ہے نا کچن سے بہت پیارا آتا ہے، بہت زبردست. کام باقی رہ گیا، یہ دیکھیں جی بارش کو یہ دیکھنا ہے، یہ تھوڑا تھوڑا نیچے لگنا شروع ہو گیا. اس میں جو ہے نا
थोड़ा सा पानी डाल दें, थोड़ा सा पानी डाल के इसको नीचे नहीं लगने देना, बस नीचे जैसे ही लगता गया पूरा जायका चला जाएगा। वीडियो वीडियो के चक्कर में जो है ना, चलें अभी हम इसमें डालेंगे दाल, चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त, हमने 20 मिनट लगाए हैं इसको भूनने में। चेक करेंगे, आपकी दाल बिल्कुल तैयार हो चुकी है, बिल्कुल ऐसे बेशक तो दो रोटियां खा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त, बारिश के ऊपर अभी धनिया धनिया डाल देंगे और ये माल रेडी है। चेक करें ये, इसमें अभी दाल वगैरह डाल दिया, दाल डाल दिया, अभी इसको मिक्स कर देंगे अच्छी तरह। दाल जो है ना ज़्यादा बॉयल नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी जो है ना खड़ी खड़ी होनी चाहिए। ये देखें सारा पानी शानी खुश खुश गया इसमें, चेक करें। हम लोग ब्लॉग से लोग तो बना नहीं सकते, तो बस ये है कि आपको रोज़ अच्छी अच्छी वीडियो जो है ना इंशाल्लाह दिखाते रहेंगे। साथ में कुकिंग की, काम की, दुबई की, अच्छी अच्छी जगहों पे जाना, खाने की, होटल होटलों की, सब कुछ दिखाएंगे आपको इंशाल्लाह। वीडियो देखा करें, साथ में लाइक सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें। आप कहीं पर आ जाओ ना, आपका वो भी करेगा। चेक करें जी, अंडी की शक्ल नज़र आ रही है, देखिए कैसे ज़बरदस्त, सिर्फ टमाटर की वजह से।